پریزیڈنٹ آف واپورا بہت ایز سرپنچیت کام کران اس حصہ بڑ مشکور ام این جی او سکیم ہند مطلب کوشش کر یور وات کٹس اس حصہ تھی گزارش کران کہ اس گھ مزید بیے کٹ یت آبادی تقریباً 10,000 پیپل ایبو مطلب آبادی اس حصہ بڑ مطلب مشکور گئی مگر اس تھی گزارش کران کہ اگر دیو بیت نو 50 یا 50 60 اس گھے بیت تہند دس واتے اس نش کہ اس تن غریب بچار مفلسن تین واتے اللہ تعالیٰ کرو تھی مطلب دین و دنیا آباد تو مطلب اس روزا بڑ مشہور اس وقت ہم ڈسٹرکٹ بڈگام وہاپورا علاقے میں ہیں کچھ دن پہلے ہمارے پاس ریکویسٹ آئی تھی تو آج ہم نے یہاں پہ 45 سے لے کے 50 کٹس ڈسٹریبیوٹ کیے کافی دور ہے یہ گاؤں 30-35 کلو میٹرس دور ہے یہ ڈسٹرکٹ سری نگر سے اور میری یہ اپیل رہے گی ڈونر سے اس وقت وہ بھرپور تعاون کرے چنار انٹرنیشنل کو تاکہ ہم اور ان جیسی فیملیز کو ہیلپ کر سکیں